قوته وطاقته، سبحانه منزه، سبحانه مبرأ من المخلوقات، سبحانه مبرأ من العيب والنوم، سبحانه مبرأ من النسيان والهزيان، سبحانه كريما لا شريك له ولا فريق له، سبحانه عليما حليما كريما وليا رحيما عظيما، سبحانه ملكا ومالكا ومليكا وقادرا وقديرا ومقتدرا ورفيعا ورافعا، سبحانه أعظما وحكيما وعظيما، سبحانه لا خافض ولا باسط، سبحانه لا رافع ولا خافض ولا نازل ولا باسط ولا حاكم، سبحانه لا ولي نصير زهير لا شريك له، هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. لا شريك له في عزته، لا شريك له ولا نصير له ولا زهير له، أعظما ورافعا ووليا، خافضا وباسطا، لا محرك ولا مسكن، لا خير ولا شر، لا ضر ولا نفع، لا فتح ولا غلك، لا عز ولا ذل، لا موت ولا حياة، لا نافع ضار، خافض باسط رافع نازل حاكم، إلا الله وحده وحدا فردا صمدا عظيما وحاكما وبليا ورافعا. والصلاة والسلام على أحمد الهادي ورسول المرتضى ونبي المصطفى ومحمد المجتبى وبدر الدجى وشمس الضحى ونور الهدى وكهف الورى، بلغه في درجة العلا سفره جنة المأوى، سفره سدرة المنتهى مقامه جنة المأوى، وعظيما أعظمهم بالكلام والكمال والأقوال سيدنا وسيد الخلائق وسيد الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى ورسول الثقلين، أبي محمد الحسن والحسين، إمام الشركين والغربين في الدارين والحالين، سيد القانتين وسيد التائبين وسيد العابدين والحافظين والقانتين والراكعين والساجدين والحافظين والذاكرين، وسيد الخلائق وسيد الأنبياء وإمام الأنبياء وأفضل من الأنبياء وأعظم من الرسل وأكرم من الرسل وأجدر من الرسل وأطهر من الخلائق وأعظم من الإفراد والخلائق، وأكرمهم وأعظمهم أكرمهم عشيرة، وأعظمهم نسبا، وأحصنهم طريقة، وأرفعهم كلاما، وأجودهم حسبا ونسبا وصورة وسيرة ورفعة ومكانة، وأعظمهم إمامة وخطابة وقيادة وعدالة وقولا وعملا ورفعة. اللهم صل على سيد الخلائق وصلي على محمد المصطفى، صلي على محمد عدد كل شيء، وصلي على محمد عدد من قام وعدد من جلس وعدد من ذهب، وصلي وسلم على محمد عدد نجوم السماء، وصلي على محمد عدد ذرات البحار وقطر الأمطار ورمل الأحجار وعدد الليالي والنهار
النهار وصل على محمد عدد من نزل وصل على محمد وسلم على محمد عدد من قام وعدد من نفس وعدد من أكل وشرب وذهب ونام ورفع وخفض وبسط وقام وصلى وسجد وصل على محمد عدد من نفس وعدد من ذهب وعدد من رجع وعدد من مات وصل على محمد عدد أوراق الأشجار وقطر الأمطار ورمل الأحجار وعدد الحيتان في البحار يا كريم يا غفار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على من اتبع الهدى إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. معزز محترم مكرم علماء كرام والسامعین عزام اور خصوصی ہمارے بھائی جنہوں نے یہ سارا پروگرام کا انتظام کیا، تم سب لوگوں کا اللہ کریم یہاں پہ آنا قبول فرمائے اور ان کی محنت ان کی کوشش اللہ کریم ان کو حد سے زیادہ اس کا اجر اور ثواب عطا فرمائے، اور خصوصی ہمارے بھائی عرفان اور عامر بٹ صاحب اور چاچا جی بشیر بیٹھے ہیں، ان کے گھر والی کے بھی انتقال ہوا ہے، ان کے لیے بھی دعا کرنا اللہ کریم ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور جو زندہ لوگ ہیں ان کو اللہ کریم قرآن و سنت کی سمجھ عطا فرمائے. قانون ہے اللہ کریم کی کتاب قرآن مقدس کا. قرآن پاک میں 60 مقامات ہیں، 60 موضعاً، 60 مقامات پہ اللہ کریم نے اپنی قدرت کا اعلان کیا ہے قرآن مقدس میں. یہ بڑے ہیں جہاں پہ ڈائریکٹ اپنی قدرت کا ذکر کیا ہے. اب آپ نے سنا سمجھا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے، آپ آیت بھی پڑھتے ہو ان اللہ علی کل شیء قدیر. قدیر سب سے زیادہ قرآن مقدس میں اللہ کریم کا یہ اسم جو ہے 45 مقامات میں موجود ہے، اور جو قدرت کے ساتھ دوسرے کلمات ہیں ان کا بھی قرآن مقدس نے ذکر کیا. قدیر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ کو یہ معروف جملہ سمجھ آئے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر چیز پہ قادر ہے، اللہ نے پیغمبر کو حکم دیا میرے نبی کہ قل هو القادر، کہ وہی قادر ہے، اسی کی قدرت چلتی ہے. اب قدیر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ کو یہ لفظ سمجھ آئے تو کبھی بھی انسان جو ہے وہ گناہوں کی طرف جانے کا ارادہ بھی نہیں کرتا، ایک چیز. دوسری بات کہ وہ انسان مر سکتا ہے، اللہ کریم کی ذات سے اس کا تعلق کبھی ختم نہیں ہو سکتا. تیسری چیز کہ وہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کی ذات قادر ہے، قدیر ہے،
تو وہ مر جائے گا، چھوٹی چیز ہے یا بڑی چیز، وہ اللہ کا دروازہ چھوڑ کے کسی غیر سے طلب نہیں کرے گا۔ اگر ما معنی القدیر، جو عام محققین نے معنی کیا ہے، دنیا میں چاہے وہ آسمانی نظام ہے یا زمینی نظام ہے، القدیر کامل قدرت اللہ کے علاوہ کسی اور کی نہیں ہے۔ قدیر کا معنی کیا ہے؟ تام القدرت، جس کی قدرت کامل ہے۔ لا یمنعونہ من فعل، وہ جو کرے اس کو کوئی منع نہ کرے۔ ولا یعجزہ شیء، تیسری چیز اس میں کیا پائی جاتی ہے؟ کوئی چیز اس کو عاجز نہیں کر سکتی۔ ولا یخرج من المقدورات شیئا، اور زمین و آسمان کی کوئی چیز اللہ کریم کی قدرت سے نکل نہیں سکتی۔ نکل سکتی نہیں ہے، جو بھی موجودات ہیں اس کی مقدورات ہیں۔ اس لیے قرآن نے سورۃ رحمان میں چیلنج دیا، یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا، فرمایا میری ڈومیل، میری خلقت، میری قدرت سے کوئی نکل کے تو دکھائے، اے جنات کا گروہ، اے انسانوں کا گروہ، فانفذوا، فانفذوا صیغہ امر کا ہے، نکل کے دکھاؤ۔ لا تنفذون، تم نہیں نکل سکتے، الا بسلطان، مگر اللہ تعالیٰ کی قوت اور طاقت ہے۔ سمجھنے والی چیز کیا ہے؟ کہ کوئی چیز اللہ کریم کی قدرت سے باہر نہیں، وہ جس چیز کو چاہے، جیسے چاہے، جس مخلوق کے فرد کو چاہے، جس طریقے سے استعمال کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ لا یمنعونہ، کوئی چیز بھی اس کے سامنے مانے نہیں ہے۔ اب یہ لفظ تو بڑا آسانی سے آپ پڑھتے ہو، اگر یہ تمہارے دل میں موجود ہو تو اللہ کریم سے مانگتا جا، اللہ کریم تیرے مانگنے میں تاخیر ہوتی ہے، اس کے دینے میں تاخیر نہیں ہوتی۔ آواز دی، ذرا ڈبلنگ بند کر دیو، ڈبل آواز ہوں گی۔ سمجھ آ رہی ہے سب کو؟ اتنی دھند میں وہ ساتھی بھی آئے ہیں ہمارے دور سے، مولانا بھی، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جزا دے۔ مجھے پتہ ہے کہ باہر کوئی چیز، حد نگاہ صفر، وہی نظر نہیں آتے، ہم شیشہ کھول کے منہ باہر نکال کے گاڑی چلا کے آئے ہیں۔ تو اتنی دھند میں اگر آپ آئے ہو، آپ تکلیف شدت کے ساتھ جو ہے یہاں پہ بیٹھے ہو، تو آپ لوگوں کو اگر کوئی بات سمجھ نہیں آئے، شور شار کر کے چلے جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ سے کوئی پوچھے بھائی کیا سن کے آئے ہو، کہا جو مولوی صاحب نے ٹیبل ہی توڑ دیا۔ وہ بھائی بیان کیا گیا؟ کرسیاں توڑ دیں، بیان کیا گیا؟ یہ ہمیں نہیں پتہ۔ ایسا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ اتنی تکلیف اور دقت میں، موسم میں آپ اگر بیٹھے ہو، اگر آپ کو سمجھ نہیں آئے تو کوئی فائدہ نہیں لاؤڈ اسپیکر کا، بیٹھنے کا۔ جہاں پہ آپ کو سمجھ نہیں آیا وہاں پہ کھڑے ہو کے کہو جی ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آئی، اس لیے کہ آپ دین کی بات سننے کے لیے آئے ہو۔ دین ساری دنیا سے زیادہ سب سے اہم چیز جو ہے وہ اللہ کی کتاب ہے اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ اور یہ یاد رکھو، جو لوگ قرآن سننے کے لیے بیٹھتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ ایک بڑی اہم چیز ہے، فرمایا کچھ لوگ اللہ سے مانگتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ بغیر مانگنے کے دے دیتا ہے اتنا جتنا مانگنے والوں کو نہیں دیتا۔ من شغلہ عن ذکری و مسئلتی اعطیتہ خیر مما من السائل، فرمایا جو میرا قرآن سننے کے لیے بیٹھتے ہیں، میرے قرآن میں مشغول رہتے ہیں، تو فرمایا میں خدا دعا کرنے والوں سے زیادہ میں خدا ان کو دے دیتا ہوں جو میرے قرآن میں مشغول ہوتے ہیں۔ اس لیے کہ اللہ کی کتاب سب سے اہم کتاب ہے، قرآن مقدس نے اس مسئلے کو سمجھایا ہے، تیرا جتنا
اللہ کریم سے تعلق گہرا ہوتا جائے گا۔ تو یہ سمجھ کہ تو نے سب سے زیادہ اپنے قریب پایا ہے تو اللہ کریم کو۔ من عرف اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ، قانون کیا ہے کہ تو آسانی میں، عام حالات میں تو اللہ کریم کو پہچان، اللہ تعالیٰ تکلیف اور مصیبت میں تمہیں پہچانے گا۔ مثالیں بہت زیادہ ہیں۔ لما ول الحجاج، حجاج ابن یوسف جب عراق کا بادشاہ بنا، توجہ ہے سب کی، مسئلہ پہلے یہ سمجھ، وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ أَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اللہ کریم کی قدرت کا تعارف تیرے دل میں ہو تو اللہ فرماتے ہیں میں قانون بدل دیتا ہوں، میں اس اپنے مومن بندے کی امیدوں کو ضائع نہیں کرتا۔ لیکن کیا ہے، تو ذرا اللہ کریم کی قدرت کی معرفت اپنے دل میں لا کے تو دیکھ۔ لما ول الحجاج فی العراق، عراق میں حجاج ابن یوسف جس وقت حاکم بنا ہے، حکمران بنا ہے، سب لوگ جانتے ہیں طبیعت کا بڑا سخت آدمی ہے۔ کانا غلیظ النفع غلیظ المزاج و شدید الطبیعہ، بڑا کرخت اور سخت مزاج طبیعت کا آدمی ہے۔ تو لما ول الحجاج، عراق کا بادشاہ بنا، لوگوں کے اوپر کچھ ظلم زیادتی ہوئی ہے، تو امام حسن کو پتہ چلا۔ امام حسن اس بادشاہ کے محل میں، اس جو حاکم جو بادشاہ کا اسمبلی ہال ہے وہاں پہ امام حسن جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے بیان کرنے لگے۔ والناس یجمعون حوله وقام خطیبا، امام حسن بصری اونچی جگہ پہ کھڑے ہو کے بیان کرنے لگے، کہنے لگے لوگو ایوہ الناس اسمعوا، او لوگو چند میری باتیں ہیں ذرا غور سے سننا۔ ان فرعون بنا و شید، کہنے لگے امام حسن کہ تمہیں معلوم ہے کہ فرعون نے بڑے محل تعمیر کیے۔ ان فرعون بنا قصرا و شیدا، اس نے بڑے نقش و نگار کیے، بڑے لمبے طویل احرامات اس نے تیار کیے ہیں۔ آج بھی مصر میں فرعون کے بڑے ہوئے احرامات، بڑے بڑے محل آج بھی موجود ہیں وہاں پہ۔ آدمی ایک طرف سے داخل ہو، اس کو نکلنے کا راستہ نہیں ملتا۔ اور وہ زمانہ کو اتنا جو ہے ٹیکنالوجی والا زمانہ نہیں تھا، اور آدمی کی عقل حیران ہوتی ہے کہ کیسے اس نے عمارتیں جو ہیں تعمیر کر کے رکھی ہیں۔ تو امام حسن کہنے لگے ان فرعون بنا قصرا وشیدا، او لوگو فرعون نے بڑے لمبے احرامات تیار کیے، بڑے لمبے لمبے محلات تعمیر کیے۔ آخر کیا ہوا، وَأَهْلَكَهُ اللَّهُ، اس کے محلات تو دنیا میں موجود ہیں لیکن فرعون جو ہے اس کا نام و نشان بھی کوئی نہیں۔ اللہ کریم نے اس کو تباہ و برباد کر کے، نُنَجِّي کا بے بدنی کا لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیا، اس کے وجود کو باقی رکھا ہے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے بطور نشانی کے اللہ کریم نے باقی رکھا ہے۔ تو امام حسن لمبا خطبہ دے کے کہنے لگے او لوگو فرعون نے محلات تعمیر کیے، بڑے نقش و نگار کیے، آخر کار وہ محلات اس کے کام۔
تو لیکن جو تمہارا بادشاہ ہے جو تمہارا بادشاہ ہے آج تمہارے زمانے میں بھی ان ملکن بنا قصرا و مشیدا آج بھی فرعون کے نقش قدم پہ چل کے لمبے لمبے محلات تعمیر کیے جاتے ہیں اونچی اونچی منازل بنائی جاتی ہیں بڑے بڑے بادشاہوں کے محل اور قصور مبانی منازل بنائے جاتے ہیں لیکن وہ کون لوگ ہیں میں تم کو بتا دوں ان اخبس الاخبسین امام حسن نے سخت جملہ بولا کہنے لگا جو تم میں سے اخبس الاخبسین ہے یعنی خبیث طبیعت کا آدمی ہے اس نے بھی بڑے محل تعمیر کیے ہیں اشارہ کیا ہے حجاج ابن یوسف کی طرف تو اسی کے اسمبلی حال میں وہاں پہ بادشاہ کے محل میں آگے جو مجاور ہیں حجاج ابن یوسف کے وزیر وزراء وہ سامنے بیٹھے ہیں سارے وہ کہنے لگے رحم علینا او رحم کر ان بطش الحجاج بطشن شدیدن کہنے لگے امام حسن تمہیں پتہ ہے کہ حجاج ابن یوسف جس وقت پکڑتا ہے بڑا سختی سے پکڑتا ہے بڑا ظالم جابر کرخت آدمی ہے بڑا سخت مزاج طبیعت کا آدمی ہے تو نے سیدھی باتیں کرنے شروع کی ہیں کہ ان اخبس الاخبسین بنا دارا و قصرا و مشیدا کہ ایک اخبس الاخبسین نے بھی ایک اونچے محل تعمیر کیے ہیں لمبے لمبے محل تعمیر کیے ہیں تو جس کی لوگ آگے تعریف کرتے ہیں لوگ آگے تعریف کرتے ہیں وہ کیسا بندہ ہے امام حسن کہنے لگے اِنَّ اَحْلَ السَّمَاءِ قَدْ مَقَتُوْهُ وَإِنَّ اَحْلَ الْأَرْضِ قَدْ غَرَّوْهُ امام کہنے لگا دیکھو یہ جو اخبس الاخبسین حجاج ابن یوسف ہے اس نے بڑے محل تعمیر کیے ہیں اس کی طبیعت اور مزاج کے اوپر ان اہل السماء قد مقتو ہو وان اہل الارض قد غرو ہو کہ آسمان والے اس کے اوپر بڑے غضبناک ہیں بڑے ناراض ہیں حجاج ابن یوسف کے اوپر اس لیے کہ کوئی دن خالی نہیں جاتا جس دن حجاج ابن یوسف نے کسی نہ کسی کا خون نہیں بہایا بڑے لوگوں کا قاتل تھا حجاج ابن یوسف لیکن قاتل تھا کافر اس نے اگر ظلم کیے ہیں تو اس کے اچھے کام بھی ہیں حجاج ابن یوسف نماز پڑھا رہا تھا کسی آدمی نے پیچھے سے نا ایک ایسے چنے کے دانے کے برابر پتھر مارا حجاج ابن یوسف نے سلام پھیرا سلام پھیر کے کہنے لگا پہلی صف کے جتنے لوگ ہیں سب کا سر قلم کر دیا یعنی اتنا سخت مزاج اور ظالم طبیعت کا آدمی تھا پہلی صف میں جتنے کھڑے تھے سب کا سر قلم کر دیا اسے یعنی ایسا سخت مزاج طبیعت آدمی تھا اس کے بارے میں کوئی بات کرنا یعنی موت کو دعوت تھی جو اصل میں نے جو مسئلہ تمہیں سمجھانا ہے وہ کیا ہے جب تیرے دل میں اللہ کی قدرت کی معرفت ہوتی ہے پھر تیرے مانگنے میں دیر ہوتی ہے اس کے دینے میں دیر نہیں ہوتی تو کہنے لگے اِنَّ اَحْلَ السَّمَاءِ قَدْ مَقَتُوْهُ وَإِنَّ أَهْلَ الْأَرْضِ قَدْ غَرَّوْهُ آسمان والے اس پہ ناراض ہیں زمین والے حجاج پہ فخر کرتے ہیں یہ تو ایسا سخت مزاج آدمی ہے بڑی سخت طبیعت کا آدمی ہے باتیں کر کے امام حسن بصری فذهب فخرج فذهب امام صاحب بادشاہ کی عدالت میں لمبی باتیں کر کے خطبہ دے کے حجاج ابن یوسف باہر نکل جاتے ہیں جس وقت باہر نکلے کچھ دیر کے بعد فمکس قلیلا تھوڑی دیر کے بعد حجاج ابن یوسف آتا ہے لوگوں نے بتایا کہ اس طریقے کے ساتھ امام حسن بصری نے
تیرے بارے میں بڑی باتیں کی ہیں۔ تو حجاج ابن یوسف کہنے لگا تباً لکم وسحقاً وانتم الجبنا، او تمہاری بربادی ہو، تمہاری ہلاکت ہو، تم سارے میرا نام لینے والے لوگ ہو، میرے مجاور ہو، کوئی وزیر ہے کوئی امیر ہے، تم سارے بزدل نکلے ہو۔ ان عبدن من عبید العراق، او عراقیوں کا ایک غلام میرے محل میں کھڑا ہو کہ میری بے عزتی کرتا رہا۔ عراقی لوگوں کے غلاموں میں سے ایک غلام میرے محل میں کھڑا ہو کے، میرے محل میں کھڑا ہو کے، میرے بادشاہ کے کٹہرے میں کھڑا ہو کے وہ میرے بارے میں غلط باتیں کرتا رہا۔ تباً لکم وسحقاً وانتم الجبنا، کتنے تم نادان ہو، بربادی ہو تمہارے لیے۔ ما منکم احد الذی یردہ، کہنے لگاؤ تم میں سے ایک بھی انسان کوئی نہیں، ایک بھی بہادر کوئی نہیں جو اس عراق کے غلام حسن بصری کا منہ بند کر دیتا۔ لیکن ایک طرف وہ بندہ جس کے دل میں اللہ کریم کی قدرت کی صحیح معرفت ہے، دوسری طرف لاکھوں لوگ بھی ہوں، وہ ایک آدمی جو ہے سب سے زیادہ وزنی ہوتا ہے۔ حضرت عمر کو خط لکھا گیا، فرمایا کہ 1000 کا لشکر بھیجا جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی شام سے خط آیا کہ امیر المومنین، ہم جہاد میں ہیں، سامنے بڑے لوگ ہیں، بڑی فوجی ہیں، آپ مہربانی کرو کہ 1000 آدمی کا لشکر بھیجو۔ خط آیا حضرت عمر کے پاس، حضرت عمر نے خط دیکھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک محمد کے صحابی کو بلایا ہے، پیغمبر کے ایک صحابی کو بلا کے خط میں لکھا، فرمایا رجل واحد مثل الف شخص، فرمایا تم نے 1000 مانگا ہے، میں نے ایک آدمی بھیجا ہے جو 1000 آدمیوں کے لیے کافی ہے۔ القعقاع رضی اللہ عنہ، یہ صحابی یہ رسول ہے، یہ قیمت ہے محمد کے صحابہ کی۔ جب تیرے دل میں ایمان صحیح ہوتا ہے، اللہ کریم کی قدرت کی معرفت آتی ہے، تو اللہ تعالیٰ تیرا روب کافروں کے اوپر ڈال دیتا ہے۔ ایک بندہ بھیجا عمر نے، جس وقت پہنچے وہاں پہ تو وہاں پہ بھی صحابہ کرام ہیں، انہوں نے خط دیکھا تو جو لشکر کا امیر ہے اس نے کہا عجیب آدمی امیر المومنین، ہم نے 1000 مانگا، انہوں نے 1 بھیج دیا، کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ جو عمر کا رکہ دیا، رکے کے اندر لکھا کہ بھائی 1 آدمی 1000 آدمی کے لیے کافی ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، سحری کا ٹائم ہوا، یہ اکیلا صحابی رسول پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑا ہوا، اکیلا، صحابہ کرام باقی نیچے ہیں، اس نے اکیلے نے کھڑا ہو کے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا ہے۔ جو دشمنان اسلام تھے، جو کافروں کی فوجیں تھیں، انہوں نے اندھیرے میں بھاگنا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا ایسے لگا جیسے لاکھوں کا لشکر مسلمانوں کا ہمارے پیچھے آ رہا ہے۔ تو اللہ کریم نے بغیر لڑائی کے شام کے علاقے میں یہ اللہ کریم نے صحابہ کرام کو فتح عطا فرما دی۔ تیرے دل میں صحیح معنوں میں یقین ہو اس کی ذات پہ، تیرے دل میں اس کی قدرت کی معرفت ہو کہ وہ ہر چیز پہ قادر ہے، پھر جس کا دماغ اور عقل ٹھیک ہے وہ اس قدیر اور قادر کا دروازہ چھوڑ کے غیر کی طرف نہیں جاتا، وہ زندے مردوں کی طرف جاتا نہیں ہے۔ تو حجاج ابن یوسف نے کہا او تم سارے ہی جو ہے بزدل ہو، تم میں سے ایک بھی بہادر آدمی نہیں کہ عراقی غلام کا کوئی آدمی منہ بند کرنے والا بھی نہیں ہے، تم ویسے ہی تنخواہیں لے رہے ہو، سارے ادھر بیٹھے ہو، 3 ٹائم کا کھانا کھا رہے ہو، تو حجاج ابن یوسف کی جیب سے سارا خرچ ہو رہا ہے، اسی کے گھر محل میں بیٹھ کے تم کم از کم اسے روک بھی نہیں سکے،
سب لوگوں کی نگاہیں نیچے. تو حجاج ابن یوسف نے پھر اعلان کیا وہاں پہ، کہنے لگا واللہ لأسقیناکم من دمہ، کہنے لگا اللہ کی قسم میں حجاج اعلان کرتا ہوں، لأسقیناکم من دمہ، میں اس کے خون کے قطرے، امام حسن کے خون کے قطرے میں تمہیں ضرور پلاؤں گا. تمہارے سامنے میں خون کے قطرے، تمہارے سامنے میں اس کو قتل کروں گا. لأسقیناکم من دمہ، میں اس کا خون تمہیں پلاؤں گا. یہ محاورہ ہے بڑا شدت والا. معنی کیا ہے؟ کہ تم نے میرا دفاع کوئی نہیں کیا، تمہارے سامنے ہلا کہ میں اس علاقی غلام امام حسن بصری ابو سعید کو میں تمہاری نگاہوں کے سامنے قتل کروں گا، اس کے خون کے قطرے میں تمہیں پلاؤں گا تاکہ تمہیں پتہ چل جائے کہ تم کون بندہ ہے، کون امام ہے جو میں حجاج ابن یوسف کی بادشاہت کا انکار کرتا ہے اور میرے محل میں کھڑا ہو کے میرے بارے میں اس نے باتیں کی ہیں. مجھے اخبث الاخبثین کہا ہے، مجھے اس نے خبیث اور ظالم متشدد کہا ہے، میرے لیے ہلاکت کی دعائیں بد دعائیں کرتا رہا ہے، میں نے کبھی بھی نہیں چھوڑنا. واللہ لأسقیناکم من دمہ، مجھے اللہ کی قسم لوگو، میں امام حسن کا خون تمہیں ضرور پلاؤں گا. اعلان کر دیا اس نے، اس نے کہا جاؤ جا کے جہاں پہ بھی امام ملتا ہے حسن بصری اس کو لے کے آؤ. آخر کار پولیس دھوڑی جا کے امام حسن بصری کو پکڑ کے لے آئے. حجاج ابن یوسف اونچا اس نے عرش بنایا ہے، سٹیج جیسے ہوتا ہے اونچا عرش بنایا ہے، اوپر بیٹھا ہے یوں تکیہ کی ٹیک لگا کے، تو ساتھ جو ہے سارے وزراء بیٹھے ہیں. تو امام حسن جو ہے اندر داخل ہوئے، جس وقت دیکھا امام حسن نے کہ سامنے بیٹھا ہے حجاج ابن یوسف، تو جو حرک شفتیہ، امام حسن کے ہونٹوں میں حرکت آئی. ادھر حجاج ابن یوسف کیا کہتے ہیں، فناد الجلاد والسیف والنطع، اس نے جلاد کو بھی بلایا، تلوار بھی سامنے رکھی ہے، ونت قطعت قماشن، ایک خاص قسم کا کپڑا ہوتا تھا جس کے ساتھ اس ملزم آدمی کے یا مجرم کے ہاتھ پاؤں باندھے جاتے تھے، اس کو نتا کہا جاتا ہے. تو کہنے لگا فقال للجلاد فطلب بالسیف ونت قطعت قماشن، وہ سیاہ رنگ کا کپڑا بھی منگوایا ہے، تلوار بھی منگوائی ہے، جلاد کو بھی سامنے بٹھایا ہے، حجاج ابن یوسف کے وزراء بھی موجود ہیں. تو کہنے لگا جب ہی حجاج میرے سٹیج کے قریب پہنچے تو جلاد کو کہنے لگا کہ جس وقت میں تمہیں اشارہ کروں اس وقت امام حسن کی گردن اتار دینی ہے، تاکہ اسی محل میں، جس محل میں امام حسن نے مجھے اخبث الاخبثین کہا ہے، مجھے خبیث ظالم متشدد کہا ہے، تاکہ میں اس کو ثابت تو کروں اگر میں اخبث الاخبثین ہوں، اگر میں ظالم متشدد ہوں پھر یہ میرا ظلم بھی تیرے اوپر بھی ہوگا، اسی لیے جس وقت میں تمہیں اشارہ کروں امام حسن کی گردن اتار دینی ہے. ادھر امام حسن جلاد حجاج ابن یوسف کے قریب ہے، تلوار بھی موجود ہے، وہ کپڑا خرقہ بھی موجود ہے جس سے باندھا جاتا ہے ہاتھ پاؤں کو. امام حسن جس وقت داخل ہونے لگے یحرک شفتیہ، امام حسن کے ہونٹوں میں حرکت آئی ہے. چلتے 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 جس وقت حجاج ابن یوسف کی اونچی کرسی عرش سٹیج جو بنایا ہے اس کے قریب پہنچے تو حجاج ابن یوسف اٹھ کے کھڑا ہو کے کہنے لگا اہلن و سہلن و مرحبا یا ابا سعید، ہنیئن لک یا ابا سعید، او ابو سعید امام حسن بصری ادھر آگے آؤ میری دائیں جانب پہ بیٹھو. لوگ سارے حیران ہیں، پکڑ کے لایا ہے قتل کرنے کے لیے، ابھی یہ کیا معاملہ ہوا ہے؟
کہنے لگا تعال الیا واجلس جنبی امام حجاج ابن یوسف یوں اپنے سٹیج سے کھڑا ہو کے اپنی کرسی بڑی جو ہے وہ چھوڑ کے تو امام حسن کو کہنے لگا تعال اجلس جنبی یا ابا سعید او ابو سعید امام حسن جلدی یا میری دائیں جانب پہ آ کے بیٹھ جا لوگ بڑے حیران ہیں کہنے لگا انی اريد ان اسال منك شيئا ہم نے تم سے کچھ دینی مسئلے پوچھنے ہیں اس لیے ہم نے تمہیں بلایا ہے امام حسن پولیس والے جو ہیں وہ پکڑ کے لائے ہیں تو حجاج کہنے لگا پولیس والے لوگوں کو ہٹ جاؤ ابو سعید کو میرے پاس آنے دو اپنی دائیں جانب پہ ساتھ والی کرسی میں بٹھا کے کچھ دیر تک مسئلے مسائل پوچھتے رہے مسئلے مسائل پوچھتے رہے سارے وزراء جلاد لوگ پولیس سب حیران ہے کہ یہ معاملہ کیا ہوا ہے پکڑ کے لائے ہیں قتل کرنے کے لیے تو اپنے عرش کے اوپر بٹھا دیا جہاں پہ یہ کسی کو بیٹھنے بھی نہیں دیتا کیا معاملہ ہوا ہے کچھ دیر بیٹھنے کے بعد امام حسن کو نکلنے لگے تو حجاج ابن یوسف نے ایک جوڑوں کا کپڑا دی کپڑوں کا ایک جوڑا دیا اور کچھ دینار دیے اور ایک گھوڑا بھی دیا فرمایا جاؤ اس کے اوپر سواری کرو یہ لے کے تے چلے جاؤ لوگ بڑے حیران ہوئے کہ حجاج کیا ہے یہ پہلی دفعہ ہم نے منظر دیکھا ہے حجاج جس کو کہتا ہے میں نے قتل کرنا ہے اس کو یہ چھوڑتا نہیں کبھی نہیں چھوڑتا تو یہ کیا ہوا یہ کیسا معاملہ ہوا لوگوں نے امام حسن بصری نکل رہے تھے دروازے سے لوگوں نے روک لیا امام حسن بصری سے کہنے لگے امام صاحب کیا ہوا ہم نے دیکھا کہ حجاج آپ کو قتل کرنے کے لیے لے کے آیا تھا اور جس وقت آپ داخل ہوئے آپ نے اپنے ہونٹوں کو حرکت دی تو کیا کہا تم نے تو امام حسن کہتا ہے میں نے اسی قدیر کو آواز دی تھی اس لیے کہ میرے دل میں ڈر تھا تو اس قدرت والی ذات کا حجاج کا ڈر نہیں تھا تو میں نے اسی کو کہا یا اللہ اگر تو میرے قتل پہ راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں کیا دعا کی امام حسن بصری نے یاد رکھ زندگی میں اگر تجھے کبھی مصیبت آئے امام صاحب نے کہ اللہم یا ولی نعمتی اللہم یا ولی نعمتی وملاذی عند قربتی اجعل نقمته علی بردا وسلاما كما جعلت النار بردا وسلاما علی ابراہیم امام حسن نے یہ دعا کی ہے دعا کا معنی کہ اللہم یا ولی نعمتی اے اللہ بتا تیری جو بھی تو نے میرے مجھے نعمتیں دی ہیں اس کے اوپر قادر بھی تیری ذات ہے مالک بھی تیری ذات ہے ان نعمتوں کا والی اور وارث بھی تیری ذات ہے اللہم یا ولی نعمتی و ملاذی عند قربتی اے اللہ بتا میں کس کی پناہ لوں تیرے علاوہ کوئی مکمل قدرت والی ذات وملازنی وملازی عند قربتی اے اللہ جب تکلیف آئے مصیبت آئے تو جو عقل مند بندہ ہوتا ہے وہ سب سے بڑی طاقت کو آواز دیتا ہے ساری دنیا کی قدرتیں ختم ہو جاتی ہیں لیکن انت القدیر یا تام القدرت اے اللہ کہ ہر کسی کی قدرتیں طاقتیں ختم ہو جاتی ہیں جہاں پہ ساری مخلوق کی قوتیں طاقتیں ختم ہونے لگے تیری قوتیں قدرتیں طاقتیں وہاں سے شروع ہونے لگتی ہیں یا ولی نعمتی و ملاذی عند قربتی اے اللہ میرے دل میں اگر حقیقی معرفت ہے تو تیری ذات کی معرفت ہے کیوں میرے دل میں تجھ سے بڑھ کے قدرت والی ذات کوئی نہیں
اس لیے میرے دل میں ڈر ہے تو صرف تیرا اور تیرے علاوہ تیری عزت کی قسم ہے زندگی میں میں نے کسی غیر کو آواز بھی نہیں دی کیوں نہیں دی ہے اس لیے کہ میرے دل میں یقین ہے کہ ہر طرف قدرت تیری ہے تیری قدرت سے کوئی چیز بھی نکل سکتی یہ لاکھوں حجاج ابن یوسف جیسے لوگوں اللہ یہ تیری مقدورات سے باہر نہیں ہے تیری دسترت سے باہر نہیں ہے تیری قدرت سے باہر نہیں ہے وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ اللہ کریم فرماتے ہیں ہر چیز کے اوپر قدرت میری چلتی ہے میرے علاوہ کوئی بھی قادر اور ہمیشہ مکمل قدرت والی کوئی ذات بھی اجعل نقمته علی بردا اے اللہ کیا کر اس حجاج کا غصہ اس حجاج کا جو غصہ ہے اس کا غصہ میرے اوپر ایسے ٹھنڈا کر ایسے ٹھنڈا کر جیسے آگ تو نے خلیل پہ ٹھنڈی کی تھی اجعل نقمته علی بردا وسلاما کما جعلت النار علی ابراہیم بردا وسلاما اے اللہ جیسے آگ کو تو نے خلیل پہ ٹھنڈا کیا اسی طرح حجاج کے دل میں جو آگ ہے اس کو میرے لیے ٹھنڈا کر امام حسن کہتے ہیں یہ تین دفعہ میں نے یہ دعا پڑھ کے کیوں فرمایا اس لیے کہ میرے دل میں معرفت ہے تو اسی قدرت والی ذات کی میں نے کیوں غیر کو آواز نہیں دی کہ کوئی غیر مجھے بچانے پہ قادر نہیں ہے اس لیے فرمایا جب تیرے دل میں یہ یقین ہوتا ہے کہ اسی کی ذات جو ہے مکمل قدرت والی ذات ہے پھر تو مانگتا جاتا ہے اللہ کریم دیتا جاتا ہے حجاج ابن یوسف سے پوچھا امام حسن یہ جو ساتھ والے لوگ کھڑے تھے ان کو بتا کے امام صاحب چلے گئے تو حجاج ابن یوسف سے پوچھا گیا کہ حجاج تو نے اتنے سخت کلمات بولے باتیں کی اب حجاج ابن یوسف تو نے بلایا اس کو قتل کرنے کے لیے امام حسن کو تو یہ کیا کیا تو نے اتنی عزت دی اتنی توقیر دی اتنی مہربانی کی اس پہ کہ اپنے سٹیج اور عرش پہ تو نے اس کو بٹھایا پھر گھوڑا بھی دیا پھر دینار بھی دیے پھر سوٹ بھی دیا تجھے ہوا کیا ہے تو حجاج پتہ کیا کہنے لگا کہنے لگا اللہ کی قسم جس وقت امام حسن یوں دروازے سے داخل ہوا ہے اس کے دونوں کندھوں کے اوپر بڑے بڑے دو شیر بیٹھے تھے جو میری طرف دیکھ رہے تھے کہنے لگا اگر میں کوئی بات کرتا تو مجھے یقین تھا کہ انہوں نے حملہ کر کے انہوں نے میری انتریاں باہر نکال دینی ہیں تو فرمایا اس لیے میرے دل پہ جو غصہ تھا وہ اچانک ٹھنڈا ہوا مجھے سمجھ ہی نہیں آئی کہ میرا غصہ کدھر چلا گیا کیسے اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں جو ہے امام حسن کی میری نفرت کو محبت میں بدل دیا ہے فرمایا جب تیرا یقین یہ دل میں ہوتا ہے کہ وہ ذات ہر چیز پہ قادر ہے پھر تو جو بھی طلب کرتا ہے اللہ کریم تجھے عطا کرتا جاتا ہے بخت نصر بادشاہ نے اس نے بیت المقدس کا علاقہ جو ہے وہ سارا اس نے تباہ و برباد کر دیا بخت نصر بادشاہ نے تو اچانک وہاں سے حضرت اللہ کریم کا ایک پیغمبر عزیر علی نبینا علیہ السلام والسلام وہاں سے گزرے جس وقت وہاں سے گزرے انہوں نے دیکھا کہ یہ بالکل بیت المقدس کا علاقہ جو ہے سارا تباہ و برباد ہو چکا ہے تو اب کیا ہوگا گزرتے گزرتے قرآن نے یہ نہیں کہا کہ وہاں پہ رکے نہیں مر علی قریۃ ایک اس بستی کے قریب سے گزرے ہیں مر علی قریۃ مکہ سا نہیں جالا سا نہیں قام نہیں
مرہ مرہ کا معنی ہوتا ہے چلتے چلتے یوں نگاہیں ڈال کے دیکھنا، چلتے بھی جاتے ہیں مرہ علی قریتن، پوری بستی کے کنارے سے یوں چلتے چلتے دیکھتے بھی جاتے ہیں، وہی خاویتن علی عروشہا، کہ وہ پورا علاقہ بیت المقدس کا جو ہے وہ چھتوں کے بھلیوں گرا ہوا ہے، تباہ و برباد ہے، فلا فنا ہو چکا ہے۔ تو کہنے لگے مر علی قریتن وہی خاویتن علی عروشہا، قرآن میں دیکھو گے جہاں پہ بھی، جہاں پہ آتا ہے نا خاویہ کا معنی پتہ کیا ہوتا ہے؟ آگے یہاں پہ تو قرآن نے تشریح کر دی کہ چھت پہلے گرے، دیواریں اس کے اوپر گرے، اس کو خاویہ کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ قرآن نے معنی سمجھا دیا خاویتن علی عروشہا، یہ قرآن پاک میں دوسرے مقام پہ بھی آتا ہے، اور جہاں پہ سمودیوں اور عادیوں کی ہلاکت کا ذکر کیا وہاں پہ بھی قرآن نے خاویتن کا لفظ استعمال کیا ہے، یعنی مکمل طور پہ تباہی کے اوپر یہ لفظ دلالت کرتا ہے، بالکل ختم ہو چکی ہے۔ تو کہنے لگے حضرت عزیر علیہ السلام گزرتے جا رہے ہیں، گزرتے گزرتے قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، قال کہا حضرت عزیر پیغمبر نے، انا یہاں پہ کیف کے معنی میں نہیں ہے، تعجبیہ علی الزمان والمکان، انا یحیی کیسے کس ترتیب سے ان کو زندہ کیا جائے گا، کیسے ان کو، بڑا تعجب کر کے جیسے ایک آدمی کسی کے پاس سے گزرتا ہے۔ کہنے لگے او دیکھو کیا حالت اور کیفیت ہو چکی ہے ان لوگوں کی، ماشاء اللہ لا قوة الا باللہ، سلام رحمۃ ماشاء اللہ، مولانا تشریف لے آئے، اللہ تعالیٰ ان کو جزا عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ خصوصی ان کو اجر عطا فرمائے، ان کو اور ہمارے بھائی احسن گوندل صاحب، بڑی ہمت ہے کہ یہ مولانا عبدالغفور سعیدی صاحب ہیں، حضرت مولانا علامہ احمد سعید خان صاحب ملتانی ان کے جو ہیں یہ داماد ہیں، حقیقی جو ہیں ان کے داماد ہیں، اور مولانا قاری کلیم اللہ صاحب کے ان لوگوں کے یہ بہنوئی ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ اصل پروگرام تھا حضرت امیر محترم کا، مولانا قاری کلیم اللہ خان صاحب کا، کہ یہ ہمارے ساتھی احسن گوندل صاحب یہ 10-12 دن سے ان کے ساتھ تھے، ان کی ٹانگ میں مسئلہ تھا جس میں راڈ ڈلا ہوا تھا، پہلے جو ہے ان کا آپریشن ہوا تھا، تو وہ ان کو بڑی شدت کی تکلیف تھی۔ اصل میں پتہ کیوں میں یہ آپ کو بات بتانے لگا ہوں کہ عام جو ساتھی ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا، تو جو بیچارے ساتھی جنہوں نے محنت کوشش کی نا پروگرام کے لیے، ان کو لوگ جو ہیں ایسے ڈسہارٹ کرتے رہتے ہیں، کہتے ہیں جی کیوں نہیں آئے، کیا ہوا، انسان ہے آخرکار، انسان سے یہ سارے معاملات انسان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو سب لوگ جو ہے ان کو کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں انہوں نے اپنی تاریخ نہیں لی، وہ جان بوجھ کے نہیں آ رہے، کوئی کیسے باتیں، کوئی کیسے باتیں، کوئی کیسے باتیں کر رہا تھا۔ اسی لیے میں نے مولانا کی منت سماجت کی، کیوں میں نے کہا یہ ان کے گھر کے آدمی ہیں، آ کے ساری صورتحال بتا دیں تاکہ ہمارے ساتھیوں کو کوئی آدمی بدظن نہ کرے، اس لیے کہ انسان جو ہے، اس لیے میں نے موضوع قدیر قدرت کا رکھا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اوپر قادر ہے کہ نہیں، اللہ تعالیٰ چلتے چلتے کو روک دے، رکتے ہوئے کو چلا دے، کوئی پوچھنے والا ہے؟ آپ نے تامل قدرہ کا معنی کیا سمجھا ہے بھائی؟ جو جس کو چاہے، جیسے چاہے، جو چاہے وہ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے، اس کو کوئی منع کر سکتا نہیں ہے۔ تو کل رات کو جو ہے وہ ہاسپٹل میں داخل ہوئے قاری کلیم اللہ خان صاحب ملتانی،
حفظہ اللہ، تو ان کی ویڈیو بھی آئی کہ وہ ہاسپٹل میں پہنچ گئے، تو پھر ہمارا جو ہے رابطہ ہوا مولانا قاری کلیم اللہ صاحب کے بیٹے مولانا سعد سے، انہوں نے کہا انشاءاللہ میں ضرور کوشش کروں گا، لیکن رات 12 بجے انہوں نے مجھے میسج بھیجا، انہوں نے کہا کہ قاری صاحب کے پاس خدمت کرنے کے لیے ہاسپٹل میں کوئی نہیں ہے، لہٰذا میرا آنا بڑا مشکل ہے، ایک تو دھند ہے بہت زیادہ، ٹھیک ہے، اور اس لیے کہ اگر ظاہر ہے بیٹا اور باپ جو ہے جو خدمت بیٹا اولاد کر سکتی ہے باپ کی، وہ دوسرا آدمی تو نہیں کر سکتا، تو ادھر لوگ بیچارے ہمارے جنہوں نے پروگرام کیا وہ بڑے پریشان ہوئے، اصل میں یہ قدرت کی طرف سے یہ معاملہ ہوا، کسی انسان کے اپنے اختیار میں نہیں ہے۔ پھر میں نے حضرت کی منت سماجد کی، مجھے پتہ ہے کہ جو باہر دھند کا موسم ہے اور یہ کتنی تکلیف سے یہ 4 گھنٹے 4.5 گھنٹے میں متواتر جو ہے سفر کر کے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے، انہوں نے ہماری درخواست کو قبول کیا۔ میں نے کہا بھائی ورکا چک یہ ہمارا جو ہے ہمارا گاؤں ہے، تو یہ اس پورے گاؤں کو جو پرانے بزرگ ہیں نا وہ جانتے ہیں، جب والد صاحب یہاں پہ آئے تھے تو والد صاحب بتاتے ہیں کہ صرف 3 لوگ اس وقت مسلمان تھے، باقی سب یہ مرزائی تھے تمہارے گاؤں میں، ٹھیک ہے، ان میں سے ایک تو چاچے فقیر اللہ کا نام دیتے، 2 بندوں اور کا نام لیتے، ٹھیک ہے، باہر کیف یہ اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے، والد صاحب نے کوشش کی، آج تم لوگ پورا گاؤں جو ہے اللہ تعالیٰ کی توحید کا ایک مرکز ہے، ٹھیک، تو اس لیے میں نے ان کو کہا وہ والد صاحب کا گاؤں ہے، جو مرضی ہو چاہے آپ 10 بجے پہنچو، پہنچنا آپ نے ضروری ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے کہ یہ یہاں پہ تشریف لائے، ہماری جو ہے درخواست کو انہوں نے قبول فرمایا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے حضرت، میں نے کہا اس لیے کہ قاری صاحب نہیں پہنچ، ان کے گھر کا کوئی آدمی ہونا چاہیے جو مکمل طور پہ ان کو تسلی بھی دے اور بیان بھی کر سکے، بس میں ابھی ان کے سامنے ان کی تعریف نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ نے بڑا علم سے نوازا ہے اور عمل سے نوازا ہے، اللہ کریم جو ہے ان کو مزید پورا علاقہ جو ہے وہ سارا انہوں نے کور کیا ہے، اور ہمارے بھائی احسن گوندل صاحب میں ان کا بھی خصوصی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ کل ہی واپس آئے ہیں، ان کے والد صاحب ہاسپٹل میں ہیں، چھوڑ کے میں نے کہا یہ پروگرام ضروری ہے، حضرت کو لے کے آؤ، اللہ تعالیٰ ان سب کو جزا دے، ابھی میں تقریر انشاءاللہ، ابھی میری ہو گئی کافی تقریر، ابھی دوبارہ میں تقریر انشاءاللہ پھر کروں گا، ابھی مہمان جو ہیں ان کو موقع دینا یہ ہمارا حق ہے، اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے، اور یہ شروع کرتے ہیں بھائی گوندل صاحب،